قرآن مجید میں 80 سے زائد مقامات پر ارشاد فرمایا، اقیم الصلاۃ یعنی نماز قائم کرو، کیونکہ میرا اللہ، میرا مالک، میرا خالق رحمان ہے، رحیم ہے، عزیز ہے اور مہربان ہے۔ جی ہاں حاضر محفل، اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو بار بار ایک ہی بات کہی کہ اے بندے، کہیں اس فریضے سے غافل نہ ہو جانا، کیونکہ نماز اور مسلمان لازم و مظلوم ہے۔ نماز کے بغیر نہ ہی تو ایمان کا تصور ہے اور نہ ہی اسلام کا۔ صدر علی وقار، اللہ کی رضا کا سبب نماز، ایمان کا جز نماز، بدن کی راحت نماز، انبیاء علیہ السلام کی سنت نماز اور فرشتوں کا محبوب عمل ہے نماز۔ غرض یہ کہ نماز مومن کی معراج ہے، دین کا ستون ہے اور چہرے کا نور ہے۔ بے شک نماز ہی قبر میں چراغ ہے، منکر نقیر کے سوالات کا جواب ہے، تو پھر تم نماز قائم کرو۔ بے شک نماز ہی منکر نقیر کے سوالات کا جواب ہے۔ سجدہ عشق ہو تو عبادت کا مزہ آتا ہے، خالی سجدوں میں تو دنیا ہی بسا کرتی ہے۔ اے میرے رب، میری دعا ہے کہ ہم سب کو نمازوں اور سجدوں کے ذریعے رجوع کرنے والوں میں شامل فرما دے، آمین۔ تو پھر تو نماز قائم کرو، کہیں تمہارا حشر بھی نبو، فرعون، قارون اور حمان جیسے